دنیا بھر میں نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کی بے مثال قربانی کا ذکر و سوگ نہایت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ بے مثال قربانی کی وجہ سے آج حضرت امام حسین علیہ السلام کا نام دنیا بھر میں گونج رہا ہے۔ میرے آقا کو ملا ہے یہ گھرانہ کیسا، مرحبا مرحبا مصطفیٰ کی بات میں، باخدا باخدا ساری کائنات میں گونج رہا ہے بس ایک نام حسین، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، لاکھوں درود آپ پہ لاکھوں سلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ اللہ نے کیا خوب سوارا ہے، سرکار کے آنگن میں اتارا ہے، ہر قوم کی آنکھوں کا ستارہ ہے، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ حسین اس کا ہے کردار بھی زندہ، کردار جو زندہ ہے تو معیار بھی زندہ۔